تقویٰ دراصل کیا ہے؟ جب ہم ایمان کی تعریف، تقویٰ کی تعریف کچھ اور انداز سے کرتے ہیں تو یہ الفاظ ہمیں بھاری لگنے لگتے ہیں، کئی بار ایسے پیچیدہ بن جاتے ہیں کہ ہمیں سمجھ نہیں آتے، اور کئی ایسے لوگ ہیں جو ان کو بھاری سمجھ کر ان سے نظریں چرانے لگتے ہیں۔ جی ایسا کچھ نہیں ہے، ایمان اگر ہم جاننا چاہیں بس سیدھا سا لفظ ہے، اللہ تعالیٰ کا ایک قانون ہے، چھ چیزیں ایسی ہیں جن کے بارے میں دل میں یقین رکھنا ہے، یہ ہے ایمان۔ تقویٰ کیا ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی مثال دی، جیسے تم کسی انسان کو دیکھ لو کہ جنگل میں چلتا ہوا جا رہا ہے، جہاں خاردار جھاڑیاں ہیں، کانٹے ہیں، وہاں کیا کرتا ہے؟ وہاں ظاہر سی بات ہے اپنے کپڑے سمیٹ لیتا ہے اور اس طرح سے دیکھ دیکھ کر چلتا ہے کہیں کسی کانٹے میں پیر نہ پڑ جائے، یہ ہے تقویٰ۔ دنیا میں بہت ساری خاردار جھاڑیاں ہیں، کانٹے ہیں، گناہ کے پودے ہیں، کہیں کسی گناہ پر پیر نہ پڑ جائے، آنکھ کسی گناہ پر نہ پڑ جائے، یہی دیکھ کر چلنا، یہی تقویٰ ہے۔